بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے یہ التجا کرتے ہیں کہ پلیز ہمارے آپ چینل کو سبسکرائب کریں، بہت بہت شکریہ۔ دوستو، آج ہم آپ کے لیے گاڑی لے کر آئے ہیں، ٹویوٹا ایکس ایل آئی۔ دوستو، یہ گاڑی اگر اس کی ماڈل کی بات کی جائے تو یہ آپ کو 2009 ماڈل مل جاتی ہے، اور اگر اس کی موجودہ لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ آپ کو کراچی ملتی ہے۔ ڈسکرپشن میں آنر کا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو، اب چلتے ہیں گاڑی کی مزید ڈیٹیل کے اوپر۔ تو دوستو، باہر سے یہ گاڑی بالکل آپ کو صاف ستھری ملنے والی ہے، ہلکی پھلکی ٹچنگ کے علاوہ باقی جو اس کا کلر ہے وہ آپ کو بالکل اوریجنل مل جاتا ہے، آپ کے سامنے ہے۔ اس کے ساتھ اس میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں، الائے رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے ملتے ہیں۔ دوستو، بالکل بہترین صاف ستھری گاڑی آپ کے سامنے ہے، بالکل ماشاءاللہ زبردست کنڈیشن میں آپ کو یہ گاڑی مل جاتی ہے۔ سیل بائی سیل یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا نہیں ہے۔ اس سے آپ کو یہ اندازہ لگ سکتا ہے کہ یہ نان ایکسیڈنٹ گاڑی ہے، بالکل صاف ستھری یوز ہوئی ہے۔ آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ بالکل ایک ہاتھ سے استعمال ہوئی ہے، بالکل ہوم یوز گاڑی آپ کو ملتی ہے۔ اگر اندر سے آپ گاڑی کی حالت دیکھیں تو بالکل بہترین قسم کا صاف ستھرا ماشاءاللہ ڈیش بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اس کے ساتھ اس میں آپ کو ایل سی ڈی اسکرین لگا ہوا ملتا ہے، بیک کیمرہ بھی اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوا ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں آپ کو پاور ونڈو، پاور مرر، پاور سٹیرنگ انسٹال ہوئے ملتے ہیں۔ دوستو، اس میں چل قسم کا اے سی لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں، ہیٹر بھی ورکنگ کنڈیشن میں آپ کو مل جاتے ہیں۔ دوستو، اس میں آپ کو ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ انجن کی اگر بات کی جائے تو انجن بالکل بہترین حالت میں آپ کو مل جاتا ہے۔ آنر کا یہ دعویٰ ہے کہ ابھی حال ہی میں انجن میں کام کروایا ہے، تو آپ کو بہت جلد انشاءاللہ میکینک کے پاس انجن کے بارے میں شکایت کے لیے جانا نہیں پڑے گا، یہ آنر کا دعویٰ ہے۔ باقی آپ خود بھی گاڑی کو چیک کرنے کے بعد خود کو تسلی دے سکتے ہیں اور اس گاڑی کو خرید سکتے ہیں۔ دوستو، بالکل بہترین کنڈیشن میں یہ آپ کو 2021 ٹیکس پیڈ گاڑی مل جاتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بھی بے فکر ہو جانا چاہیے۔ دوستو، اب چلتے ہیں گاڑی کی ڈیمانڈ کے اوپر۔ تو آنر کے مطابق جو اس کی ڈیمانڈ رکھی ہے وہ ہے 16,70,000 روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے۔ آپ بارگیننگ کے بعد جب آپ کو گاڑی پسند آ جائے تو اس میں آپ مزید بھی کمی کروا سکتے ہیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے، بہت محنت سے بنائی ہے میں نے، تو پلیز ویڈیو کو بھی لائک کریں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔